السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہیں؟ جی میں عبد الدوست محمد شوکت ہوں، میرے دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل جی۔ آج پھر ٹرالیاں دی لوڈنگ ہو رہی ہے، چاچا سینا پرانا ساڈا بیلی لوڈنگ کر رہا، 480 ٹریکٹر تے 480 دی کھچائی ہو سی، تے تسا ساڈے یوٹیوب چینل نو نال نال سبسکرائب بھی کریندے رہیا ہے، لائک کرنا ضرور دبایا، اور نہیں تو میں تم ویڈیو تسا اسا ذرا دوان وکھانے کس طرح لوڈنگ کر دے نو چاچے نے فسنا پیا گیا چاچے سینا اگیا اوکھی ہو گئی چاچے نے بھرو نو تو جو بھی تھوڑا ٹھنڈ آئی گئے آج چاچا اوکھی ہے تھانو کوئی پہلا کرا لیا کپڑے تھے ہاں نہیں چل پی منٹ چو منٹ کرے ہاں کتے کوئی کرے گا تیرے مقابلے چاچا سینیا یہ شارٹ بھی بنیا سی بچ اس چاچا سینے نام رہے یہ بھی اوکھی نہیں پیڑا جتھے بھی لال ہے لا اکال دی دیاڑ نہیں نہیں وہ اصل یہ اتلے آنا سن رہے بارش ہوئی گئی چاچا دیہڑی اگے آئے رہا سن ملیا تین وا پتہ نہ ہوں کس سسٹم میں آئے گا والے طریقہ بھی ٹریکٹر بھی چنگا باہر چڈ گیا ہوں یہ سنا کہ ایک بار بابا ری گئی امبر دی ویکھ دیا کتے کوئی کرے گا مقابلے ہوئے ہوئے پھس گئی ٹریکٹر آ جاؤ کر لئیے تو بہ جانے